बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, पाकिस्तान के बहुत बड़े टाइकून और अमीर तरीन बिजनेसमैन मलिक रियाज, जो कि किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, अगर उन्हें पाकिस्तान का मुकेश अंबानी कहा जाए तो ये गलत ना होगा। उनका बिज़नेस ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया के बेशतर ममालिक में फैला हुआ है। लेकिन ये कोई ख़ानदानी अमीर इंसान नहीं थे। ये भी गुर्बत की चक्की में ना जाने कितना अरसा पीसते रहे और फिर अल्लाह ताला ने उन पर ऐसा करम किया कि उन्होंने कभी भी पीछे मुड़कर ना देखा। उनकी ज़िंदगी के इब्तदाई दिन इंतहाई दर्द भरे थे। खाने को निवाला तक ना होता था, बीवी अलग ताने देती और माँ की बीमारी पर अलग पैसों की ज़रूरत पड़ती थी। मलिक रियाज कहते हैं कि महंगाई बढ़ती गई मगर मेरे हालात ना बदले। बच्चे आए रोज़ फरमाइशें करते तो पैसे ना होने की वजह से शर्म के मारे मुंह छुपाता फिरता था। आखिर गुर्बत से तंग आकर एक स्कूल में चौकीदारी शुरू कर दी। दिन रात मेहनत करके भी 15,000 माहाना तनख्वाह मिलती। अल्लाह ताला से शिकवा करने लगा कि तेरी ज़ात रिश्वत खोरों और सूद खोरों को तो खूब अता करती है, फिर मुझ जैसा हलाल रोज़ी कमाने वाला क्यों खाली हाथ रह जाता है। एक दिन मैं तनख्वाह लेकर घर जा रहा था। जब घर पहुंचा तो हवास बाख्ता हो गया, क्योंकि घर में मेरी माँ और बीवी भूख से निडाल पड़ी थी। मैं फ़ौरन एक यूटिलिटी स्टोर पर गया ताकि वहाँ से सस्ता सौदा ले लूँ। 3 घंटों से मैं यहाँ पर तिलमिलाती धूप में लाइन में खड़ा था, सिर्फ इसलिए कि मुझे कोई सस्ता राशन मिल जाए। यूटिलिटी स्टोर पर इतनी लंबी लाइन थी कि बार बार धक्कों की वजह से मुझे काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा, लेकिन इसके बावजूद मैं इस कोशिश में था कि किसी न किसी तरह यहाँ से कुछ ले सकूँ और सौदा लेकर ही जाऊँ। चिलचिलाती आग, बरसाती धूप गोया मेरा दिमाग गरमा रही थी, मगर कभी सर पर बाजू रख लेता तो कभी अपने हाथ में मौजूद रुमाल को अपने सर पर रख लेता ताकि किसी तरह इस गर्मी की शिद्दत को कम कर सकूं। कितने घंटे खड़े रहने के बाद मेरा नंबर आया था, लेकिन तब तक स्टोर बंद हो चुका था। वहां पर सामने खड़ा लड़का कहने लगा कि स्टोर बंद होने का वक्त हो चुका है, अब आप कल दोबारा आइएगा। मुझे तो यूँ महसूस हो रहा था जैसे मैं कुएँ के पास आकर भी प्यासा रह चुका हूँ। ऐन मौका पर किसी ने कुएँ में फेंके जाने वाला डोल तोड़ कर रख दिया हो। मैं परेशान सा उस लड़के का चेहरा देखने लगा, बड़ी बेचारगी से कहने लगा कि मैं पिछले 4 घंटों से धूप में खड़ा हूँ, अब मेरा नंबर आया है। एक तो वैसे धक्के दे देकर मुझे सबसे आखिर में खड़ा कर दिया गया। अब मुझे कुछ तो राशन दे दो, मेरे घर में खाने को कुछ नहीं। आपको सौदा देने में 5 मिनट ही तो लगेंगे, आपकी मेहरबानी होगी। मैं लिस्ट बना कर लाया हूँ। लेकिन उन्होंने मेरी एक न सुनी और स्टोर के दरवाजे बंद कर दिए और कहने लगे कि ओ भाई, तेरे कानों में हमारी आवाज़ नहीं पहुँची। जब कह चुके हैं कि स्टोर बंद हो चुका है, कल आना, तो फिर भी चढ़ा जा रहा है। जा, इतने ही तेरे घर में फाके बने पड़े हुए हैं तो जाकर दूसरे स्टोर से राशन ले ले। मैं जो समझ रहा था कि शायद वो मेरा एहसास करके मुझे कुछ राशन दे देंगे, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ था। वो तो उल्टा मुझे बातें सुनाने लगे और मेरे सामने स्टोर का दरवाज़ा बंद करके जा चुके थे और मैं अपने हाथ में मौजूद वो पुराने बोसीदा से 500-500 के 2 नोट देखते हुए रह गया। ये पैसे कुछ लोगों के लिए तो शायद बहुत थोड़े थे, उनकी नज़रों में तो इन पैसों की कोई अहमियत ही ना होती, लेकिन मेरे लिए ये बहुत थे। मेरी अम्मा ने ना जाने कितने महीनों से इन्हें नोटों को अपने बोसीदा से दुपट्टे के कोने में बांध रखा था, सिर्फ इसलिए कि मुश्किल वक्त में काम आएंगे। मैं जहाँ पर मजदूरी करता था वहाँ पर कुछ मज़दूरों के साथ मेरा झगड़ा हो गया। वो लोग तो बड़े ही तेज़ तरार थे, लेकिन लड़ाई झगड़े के माहिर थे और मैं ठहरा अपनी माँ का इकलौता भोला भाला सा लड़का। इन उतार चढ़ाव और लड़ाई झगड़ों से मुझे हमेशा मेरी माँ ने दूर ही रखा था, लेकिन जब मेरी माँ को पता चला तो उन्होंने मुझे दोबारा वहाँ पर मजदूरी करने के लिए ना भेजा और मेरी जगह पर उन्होंने और मजदूर रख लिया था और मैं अब काम के लिए मारा मारा फिर रहा था, लेकिन कोई काम मिल ही नहीं रहा था। मेरी नई नई शादी हुई थी, शादी को बस 2 महीने हुए थे और इन 2 महीनों में मैंने पूरी कोशिश की थी कि मैं अपनी बीवी की हर ख्वाहिश को पूरा कर सकूं। वो मुझसे आखिर ज़िद ही क्या करती थी। कभी कभार कह देती भुने हुए चने ही ला दो, या फिर भट्टा खाने की ज़िद कर लेती। कभी कभार फूलों के गजरे मांग लेती, मैं उसे ला कर देता जिससे वो खुश हो जाती थी। पिछले 2 महीनों से मैं खाली हाथ हो चुका था, घर में राशन भी ख़त्म हो चुका था। इस पर जब मेरी माँ ने रोटी बनाकर हमारे सामने रखी तो मेरी माँ मेरे सामने खाना रखने के बाद खुद दूर जाकर बैठ चुकी थी। इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था, हम लोग मिलकर ही खाना खाते थे। मैंने अपनी माँ को दूर बैठे देखा तो कहने लगा, अम्मा दूर हटकर क्यों बैठ गई हो, आओ मिलकर खाना खाते हैं। शायद आज घर में सालन भी नहीं पका था, कल की पकी हुई माश की दाल और चटनी अम्मा ने मेरे सामने रखी थी, जो कि इतनी कम थी कि पहले दाल ख़त्म हुई और बाद में रोटी। एक पतली रोटी मेरे सामने पड़ी थी।
माँ कहने लगी कि बेटा तू खा ले, मेरे मैदे में बहुत दर्द हो रहा है। डॉक्टर ने कहा है कि रोटी नहीं खानी वरना दर्द बढ़ जाएगा। मैंने अपनी माँ की बात पर सर हिला दिया। बीवी को तो मैं कल शाम ही से मेके छोड़ आया था। मैंने 2-3 निवाले लिए, फिर अम्मा को देखकर कहने लगा कि तेरे पास इतने पैसे कहाँ से आ गए जो तू डॉक्टर के पास जाकर उससे इलाज करवाया। मेरी बात पर मेरी माँ की आंखों में आंसू आ चुके थे। आंसू साफ करते हुए मेरे पास आकर बैठ गई तो मैं निवाले बनाकर अपनी माँ के मुंह में डालने लगा। कहने लगे कि माँ फिक्र मत करो, ये दिन हमेशा ऐसे नहीं रहेंगे, देखना मेरा काम अच्छा भला चल जाएगा, बस फिक्र मत करो। लेकिन अगली सुबह उसके बावजूद कोई इंतज़ाम नहीं हो पाया था। तभी मेरी माँ ने मुझे अपने दुपट्टे के साथ बंधे हुए मुश्किल वक्त के लिए वो 500-500 के नोट निकाल कर दिए थे कि इनसे जाकर थोड़ा बहुत आटा ले आओ। बहू को चंद रोज़ अपने मेके ही रहने दो, वहाँ पेट भर का खाना तो खा लेगी। मगर मैं क्या करता, मेरे पास तो अभी यही 1000 रुपया बचा था। स्टोर भी बंद हो चुका था। मजबूरन दूसरी दुकानों पर गया और वहीं से कुछ आटा लेकर घर चला आया। वो आटा इतना था कि 2-3 रोज़ के लिए हम माँ बेटे को बहुत हो जाता। दिल ही दिल में अपने रब से दुआ कर रहा था कि ऐ अल्लाह, अल्लाह करे मुझे कोई काम मिल जाए, कम अज़ कम इस तरह के मुश्किल वक्त से तो मेरी जान छूट जाएगी। मैं यही सोचता हुआ अपने घर की गली में पहुंचा। बेसाख्ता मेरा ध्यान बीवी की जानब गया था। बीवी भी मुतवसत तबके से ही ताल्लुक़ रखती थी, मगर हैसियत में हमसे कुछ बेहतरी थी, मेरी तरह कंगाल ना थी। लेकिन मुझे क्या खबर थी कि शादी के 2 माह बाद ही मुझ पर यह नौबत आ जाएगी। चलो अच्छा था कि वो हमें साथ रोटी खाते हुए नहीं देख रही थी। यह सब सोचते हुए मैं घर में दाखिल हुआ था कि जब सैनी में मौजूद माँ और बीवी बैठी हुई थी नज़र आ गई। मायरा मेरी माँ के पास बैठी उन्हें अपने मेके वालों की बातें सुना रही थी। शायद वो अभी अभी पहुंची थी। मेरे तो चेहरे की हवाएं उड़ गई थी। मुझे देखकर फ़ौरन मुस्कुरा कर मेरे पास आई। मैं बजाय खुश होने के उल्टा परेशान हो गया। लेकिन बहरहाल यही हमारी ज़िंदगी थी, इसलिए सब्र तो करना था। इस रोज़ जब मेरी माँ रोटी बनाने लगी तो मेरा बोलने लगी, रोटी मैं ख़ुद अपने हाथों से बनाऊंगी। घी तो मौजूद नहीं था, ना ही कुकिंग ऑयल था। सूखी रोटी बनाने पर उसने मुझे देखा था। कुकिंग ऑयल ख़त्म है, आप लेकर नहीं आए? मैंने सरसरी से अंदाज में कह दिया कि नहीं, याद नहीं रहा, कल ले आऊँगा। रोटी बनाने के बाद जब उसने देगची का ढक्कन उठाकर देखा तो उसमें सालन ही मौजूद नहीं था। हैरत से मेरी अम्मा को देखकर कहने लगी कि खाला सालन तो आपने बनाया ही नहीं, आप देखें कैसे रात हो चुकी है, अगर कुछ बनाना तो मुझे बता देती, जैसे ही मैं आई थी तो साथ ही सालन भी बना देती। मगर इस मरतबा मेरी माँ ने मेरी जानब देखा था, फिर गहरी सांस लेते हुए कहने लगी कि बेटा मैं तुम्हारे शोहर को बताना ही भूल गई थी कि सब्ज़ी भी लानी है, वरना सब्ज़ी आ जाती। मेरे बीवी हम दोनों का चेहरा देखकर कुछ समझ चुकी थी। खाने के लिए हम बैठे तो मैंने और अम्मा ने आधी आधी रोटी ही खाई थी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बचत कर सकें, जबकि पूरी रोटी मायरा के सामने रखी थी। उसने भी आधी रोटी खाकर हमारी जानें बढ़ा दी थी। फिर कहने लगी, क्या बात है, आप लोग मुझसे कुछ छुपा रहे हैं? जब उसने इसरार किया तो मजबूरन मुझे बताना पड़ा कि मुझे सेठ ने काम से निकाल दिया है, इसलिए हमें थोड़ी बहुत कंजूसी से काम लेना पड़ेगा। पहले तो वो थोड़ी घबराई और सेठ को बुरा भला कहने लगी। फिर कहने लगी कि फ़िक्र मत करें, हम बेजा ख्वाहिशात नहीं करेंगे, ना ही फालतू चीज़ें इस्तेमाल करेंगे, बल्कि जितना हो सका बचत करेंगे। मैं बड़े खुदा तरस शख्स था, मैंने आज तक किसी का बुरा नहीं चाहता। अगर कोई खाते वक्त मेरे पास आता तो मैं अपने हिस्से का खाना भी उसे दे दिया करता था, यही मेरी आदत थी। इस रोज़ मैं काम ढूंढने के लिए घर से बाहर निकला, एक स्टोर पर गया और जाकर कहने लगा कि मुझे हिसाब किताब अच्छे से आता है, अगर आपको अपनी दुकान पर किसी तरह के काम करने का लड़के की ज़रूरत है तो आप मुझे अपनी दुकान पर रख सकते हैं। लेकिन अगले पल वो मुझे वहाँ से झिड़क कर निकालने लगा कि कहाँ से आ जाते हैं मुँह उठाकर। मैंने बस गहरी सांस खारिज की और सोचने लगा कि रोज़गार के लिए और अपने घर वालों का पेट पालने की खातिर हम मर्दों को कैसी कैसी झिड़कें सहनी पड़ती हैं। माँ का सारा लाड प्यार और मोहब्बत तो बस बचपन ही तक महदूद होता है। हमारे मुआशरे में बेटे की पैदाइश पर बड़ी खुशियाँ मनाई जाती हैं। बेटी हो तो लान तान किया जाता है, मलामत किया जाता है, बेटी को बुरा समझा जाता है। लेकिन मैं कहता हूँ कि बेटी फिर भी खुश नसीब होती है कि 4 दीवारी में रहती है, भले ही झिड़कें खाती है, लेकिन इज़्ज़त की रोटी तो उसका बाप भाई कमा कर उसे दे देता है। लेकिन हम लड़के जिनकी पैदाइश पर मिठाइयाँ बाँटी जाती हैं, दावतें की जाती हैं, अकीका किया जाता है, इसलिए कि बाप का सहारा आ गया, बाप का बाजू आ गया, मर्द की नाक ऊंची हो जाती है और औरत भी माशरे में इतरा कर चलती है कि मेरे तो इतने इतने बेटे हैं। लेकिन वही बेटे जब बड़े होकर सामने हाथ फैलाकर भीख मांगते हैं तो ना जाने इन बेटों के दिल पर क्या गुजरती है।
جب وہ سب کی خواہشات پوری کرنے کے لیے نہ جانے کیسے کیسے لوگوں سے بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں اور ذلیل و خوار ہو رہے ہوتے ہیں۔ بہرحال میں یہی سب کو سوچ رہا تھا۔ میں نے بہت سی جگہوں پر کام دیکھ لیا تھا، لیکن مجھے کہیں بھی کوئی کام اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ میں گھر میں فاقہ کشی بڑھنے لگی تھی۔ اب تو حالات مزید سے مزید برے ہونے لگے تھے۔ آخرکار جب اپنی ماں اور بیوی کی بری حالت دیکھی اور بیوی کے طعنے سنے تو پریشان سا بھی ہونے لگا تھا کہ کہیں بیوی چھوڑ کر ہی نہ چلی جائے۔ ماں بھی بیمار تھی اور ان کی دوا کے لیے بھی بندوبست کرنا تھا۔ کام ڈھونڈنے کے سلسلے میں میں ایک جانب کو چل رہا تھا کہ وہاں پر کسی کو اپنے گھر سے کچرا اٹھوا کر گھر سے باہر پھینکوانا تھا۔ ان کے گھر میں مرمتی کا کام چل رہا تھا اور اب فالتو کا کچرا ان کے گھر میں پڑا تھا جس کو اٹھا کر پھینکوانا چاہتے تھے۔ میں نے یہ سنا تو نہ چاہتے ہوئے بھی ان کے پاس چلا گیا۔ کہنے لگا کہ میں کچرا سمیٹنے میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں۔ سامنے کھڑا شخص سر سے لے کر پیر تک مجھے دیکھنے لگا۔ کہنے لگا کہ تم میری مدد کرو گے؟ دیکھنے میں تم اچھے خاصے گھر کے لگتے ہو، لیکن میں انہیں کیا بتاتا کہ میں مجبور انسان سب کچھ کروا دیتی ہے۔ میں ان کے ساتھ چلا گیا۔ گھر کوئی زیادہ بڑا نہ تھا، لیکن نئے سرے سے تعمیر کیا گیا تھا۔ میں ریڈی میں سارا فالتو سامان اٹھا کر باہر پھینکنے لگا۔ میری کمر مزدوری کر کے ٹوٹ چکی تھی اور کام ختم کرنے کے بعد اس شخص نے 1000 روپیہ نکال کر مجھے دے دیا تھا۔ وہ 1000 روپیہ بھی گویا میرے لیے میری جان سے بڑھ کر تھا۔ بیوی کی طبیعت کافی دنوں سے خراب تھی۔ سوچ رہا تھا کہ ڈاکٹر سے ایک مرتبہ چیک اپ کروا لوں۔ اگر کوئی خوشخبری ہوئی تو مجھ پر تو ذمہ داریاں اور بڑھ جائیں گی۔ ان پیسوں سے کوئی دال سبزی لی اور باقی پیسے لے کر بیوی کے ساتھ ہسپتال چلا گیا۔ میں اس کو لے کر پرائیویٹ کلینک پر چلا گیا، لیکن جب وہاں کی فیس سنی تو دماغ ٹھکانے آ گیا۔ آنکھوں کے آگے اندھیرا سا چھا چکا تھا۔ 1500 روپے تو صرف اس گینیکالوجسٹ کی فیس تھی۔ چپ چاپ بیوی کو لے کر واپس آ گیا۔ آخرکار بیوی نے تانا دے دیا کہ تم نے ایک مناسب سے ڈاکٹر سے میرا چیک اپ بھی نہیں کروا سکتے۔ پتہ نہیں کب ہمارے دن بدلیں گے۔ مگر میں کیا کرتا؟ میں اس کو سرکاری ہسپتال لے آیا، جہاں پر اس کا چیک اپ ہوا۔ گھنٹوں دھکے کھائے، ذلیل ہوئے اور تب جا کر بیوی کی رپورٹ سامنے آئی، جس میں یہ تھا کہ بیوی خیر سے ماں بننے والی ہے، وہ بھی 2 بچوں کی، جسے سن کر میں بہت خوش ہوا۔ پہلے سوچتا رہا کہ آخر ان سب کا انتظام کیسے کروں گا۔ جیسے تیسے وقت گزرتا رہا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے جڑواں بیٹوں سے نوازا تھا۔ 2 بیٹے بڑے ہی خوبصورت تھے۔ ان کو دیکھ کر ایک پل کو میرے دل کو سکون ملا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے میری نسل کو آگے بڑھانے کے لیے مجھے بیٹے عطا کیے ہیں۔ یہی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ان کی لمبی عمر کرے اور ان کا ہمارے حق میں نیک ثابت کرے۔ میں ایک سکول میں چوکیداری کرنے لگا تھا۔ رات کے وقت مجھے اس سکول میں چوکیداری کرنی تھی، لیکن چوکیداری کرنے کے مجھے صرف 15,000 ہی مل رہے تھے۔ اگرچہ آج سے کچھ سال پہلے ہوتے تو میرے لیے اس رقم کی بڑی اہمیت تھی، لیکن اب یہی 15,000 مجھے کم لگنے لگے تھے۔ کتنی مدتوں سے میں پیٹ بھر کر کھا بھی نہیں سکا تھا اور نہ ہی اپنے لیے کچھ خرچ کر سکا تھا۔ میرے تو سارے کپڑے بھی پھٹ چکے تھے۔ بامشکل بیوی، بچوں اور ماں کی خواہشات پوری کر رہا تھا۔ ابھی بھی تنخواہ ملنے میں 8 دن باقی تھے، لیکن تنخواہ پہلے ختم ہو چکی تھی۔ جیب میں صرف 500 روپیہ تھا۔ میں شکوہ کو نظروں سے آسمان کی جانب دیکھنے لگا۔ میری آنکھوں سے آنسو ٹپکا اور اللہ تعالیٰ سے شکایت کرنے لگا کہ یا اللہ، کب مجھ پر ترس کھائے گا؟ آج تو میرے حالات کنٹرول سے باہر ہو گئے ہیں، مجھ پر رحم کر۔ یا اللہ، میرے حالات کچھ بہتر کر دے۔ اس وقت میں اکیلا تھا۔ دھوپ بڑے زوروں سے میرے سر پر تھی۔ سورج تو جیسے ابل رہا ہو اور میں بیٹھا ہانپ رہا تھا۔ میری آنکھوں سے مسلسل آنسو ٹپک رہے تھے کہ یا اللہ، آخر میرا قصور کیا ہے؟ میں تو 5 وقت کا نمازی ہوں، تہجد بھی پڑھتا ہوں، کبھی برا کام نہیں کرتا، بس حلال رزق کمانے کے پیچھے پاگل ہوا پڑا ہوں۔ پہلے صرف ماں اور بیوی تھے، اب 2 بیٹے بھی ہیں۔ ان کی ذمہ داری میرے سر پر ہے۔ کل کو ان کو سکول بھیجنا ہے، پھر بیماری اور مصیبتیں الگ مجھے گھیرے ہوئے ہیں۔ میں اکیلا سب کچھ کیسے کروں گا؟ ابھی تو میری اتنی عمر بھی نہ تھی، پھر بھی میرے سر اور داڑھی کے بال سفید ہونا شروع ہو چکے تھے، صرف اور صرف ان پریشانی کی وجہ سے۔ جو 15,000 ملتے تھے وہ مہینے سے پہلے ہی ختم ہو جاتے تھے۔ میں اور بھی کئی جگہ پر نوکری ڈھونڈنے میں لگا تھا، مگر نوکری ملتی ہی نہ تھی۔ بہرحال میں اپنے رب سے شکوہ کرنے لگا کہ اب تو دن پھیر دے۔ کتنے سال گزر چکے ہیں، میں اس طرح کی مصیبتوں سے گھرا ہوا ہوں۔ دنیا میں تو لوگ چوری اور حرام خوری کر کے لاکھوں کروڑوں روپے کما رہے ہیں، اور ایک میں ہوں جیسے بس 15,000 کی گھنٹی سے باندھ دیا گیا ہے۔ کتنی دیر میں یوں ہی گزر گئی۔ اس روز مجھے تنخواہ ملنی تھی۔ جب سکول کے مالک نے 15,000 نکال کر میرے ہاتھ پر رکھے تھے تو میں اس کے ہاتھوں میں نوٹوں کی گدی دیکھتا ہی رہ گیا جو اس نے اپنی جیب سے نکالی تھی۔ اس کے جیب میں 5,000 اور 1,000 کے کتنے زیادہ نوٹ تھے۔
جن میں سے میری تنخواہ کے لیے 15,000 نکالنا تقریباً دریا میں سے ایک لوٹا پانی بھرنے کے برابر تھا۔ گہری سانس خارج کی اور افسردگی سے وہ 15,000 پہ یوں تھمے جیسے ان کی میری نظر میں کوئی اہمیت ہی نہ تھی۔ ان پیسوں کو میں نے ہاتھ میں لیا اور پھر گھر آنے لگا۔ وہ پیسے میری مٹھی میں ہی تھے۔ چلتا چلتا میں گھر تک آیا تھا۔ میرا دل آج بہت بے چین تھا۔ گھر آیا تو آ کر سامنے بستر پر بیٹھ گیا۔ بیوی، بچے اور ماں خوش تھے کیونکہ جانتے تھے کہ آج مجھے تنخواہ ملنے والی ہے۔ مجھے گھر دیکھ کر میری بیوی کہنے لگی کہ پہلے تو آپ تنخواہ ملتے ہی بہت خوش ہوتے تھے، مگر آج آپ کا چہرہ کیوں اترا ہوا ہے؟ میری ماں بھی وہیں پر آ چکی تھی۔ میں ان کے سامنے بھی جو ہی شکوے کرنے لگا۔ میں کہنے لگا، کیا فائدہ اس تنخواہ کا؟ صرف 2 وقت کی روٹی مشکل سے میسر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ میں نے اپنے بچوں کی خواہشات پوری کر سکتا ہوں اور نہ ہی تمہارے اماں اور بچوں کے لیے کچھ لا سکتا ہوں، بلکہ اس سے سسک اور گھٹ گھٹ کر ہماری زندگی گزر رہی ہے۔ خیر، پیسے لو اور اماں کے ساتھ جا کر کوئی سودا سلاف لے آؤ۔ دل تو یوں کر رہا تھا کہ جیسے کسی بلڈنگ سے کود کر یا کسی ٹرک کے نیچے آ کر جان دے دوں۔ میری یہ بات سن کر میری اماں مجھے جھڑکنے لگی کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے۔ ارے وہ بھی تو لوگ ہیں جو روٹی کے ایک ایک ٹکڑے کے لیے ترس رہے ہیں۔ ہم سے بھی برے لوگ اس دنیا میں موجود ہیں جن کی حالت کو دیکھ کر ہمیں اپنے رب کے کرم پر بے سختہ شکر الحمدللہ کہنے کا دل کرے گا۔ مجھے پیسے تو میں جا کر سودا لے آؤں، تم تو بلا وجہ ہی ناشکری کر رہے ہو۔ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو اس ناشکری کی۔ میری ماں مجھے یہ سب کہہ رہی تھی۔ جب میں نے اپنے ہاتھ کی مٹھی دیکھی تو ایک پل کو میں گھبرا سا گیا تھا، کیونکہ میرے ہاتھ میں تو پیسے ہی موجود نہ تھے۔ میں حیرت سے اپنی جیبیں ٹٹولنے لگا۔ اپنا بٹوا دیکھا، پھر چارپائی دیکھی، مگر وہ پیسے میرے پاس موجود ہی نہ تھے۔ وہ پیسے کہاں رہ چکے تھے؟ میں دوبارہ اس راستے پر گیا جہاں سے آیا تھا، لیکن کہیں بھی پیسے موجود نہ تھے۔ میری ماں تو سر پکڑ کر بیٹھ چکی تھی۔ بیوی تو شور مچا رہی تھی کہ یہ کیا کر دیا، پیسوں کو جیب میں کیوں نہیں ڈالا؟ جبکہ مجھے تو لگا تھا کہ جیسے میرا دل یہیں پر پھٹ جائے گا۔ یہ میں نے کیا کر دیا تھا؟ اب مجھے ان 15,000 روپے کی قدر ہو رہی تھی۔ انہیں 15,000 روپے میں مہینے کا راشن آنا تھا، اماں کی دوائیاں آنی تھی، بچوں کے لیے کھانے پینے کی کچھ چیزیں آنی تھیں۔ ارے یہ پیسے تو میرے لیے بہت زیادہ اہم تھے۔ ان سے تو میں نے مہینے بھر پورا کرنا تھا۔ ارے اور نہ صحیح تو بغیر چھانا ہوا آٹا تو یہ آ سکتا تھا جو ہم مہینے کے آخری دنوں میں استعمال کیا کرتے تھے۔ میری ماں اور بیوی کہنے لگی کہ کوئی بات نہیں، شاید ہمارا نصیب میں یہی تھا۔ دعا کرے کہ وہ پیسے کسی ایسے شخص کے ہاتھ لگیں جو واقعی ان کا مستحق ہو سکتا ہے، کہ کوئی ہم سے بھی زیادہ پریشان حال ہو اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے پاس موجود پیسوں کی مدد سے اس کی مدد کر دی ہو۔ اس کے لیے تو یہ بات کسی معجزے سے کم نہیں ہوگی کہ اسے راستے میں پڑے ہوئے اتنے زیادہ پیسے مل گئے۔ ذرا سوچو، اگر وہ کوئی غریب یا کوئی دیہڑی دار ہو جس کے گھر میں کچھ بھی موجود نہ ہو، اگر اسے یہ پیسے ملیں گے تو اس کی تو عید ہو جائے گی۔ آج وہ ہمیں ڈھیروں دعائیں دے رہا ہوگا۔ اگر وہ دعا نہ بھی دے تو اللہ تعالیٰ تو اس کا اجر ہمیں ضرور دے گا۔ میری بیوی اور میری ماں مجھے حوصلہ دے رہے تھے جبکہ میں پچھتا رہا تھا۔ میری امی ٹھیک کہا کرتی تھی کہ مجھے ناشکری نہیں کرنی چاہیے تھی اپنے رب سے۔ میں نے بجائے شکر کے ساری رحمتوں اور برکتوں کی ناشکری کی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ یہ کیا۔ میں رونے لگا۔ اس روز جب تہجد کی نماز پڑھی تو رو رو کر اپنے رب سے معافی مانگنے لگا۔ پورا مہینہ آخر کیسے نکلتا؟ لیکن اگلے روز جب میں چوکیداری کرنے کے بعد گھر واپس لوٹ رہا تھا تو راستے میں مجھے ایک سیاہ رنگ کا شاپر پڑا ہوا ملا، جیسے اس میں کچھ خاص پڑا ہو۔ وہ پڑا تو کچرے دان کے پاس تھا، مگر کافی منفرد سا لگ رہا تھا۔ میں نے اس کے پاس جا کر دیکھا تو وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ اس شاپر کو میں نے اٹھا لیا۔ جیسے ہی کھول کر دیکھا تو اندر 5,000 ہزار کے کئی نوٹ موجود تھے۔ پیسوں کو دیکھ کر میں گھبرا سا گیا۔ شاپر کو دوبارہ وہیں پر رکھ دیا۔ کتنی ہی دیر انتظار کرتا رہا کہ شاید کوئی اٹھا لے جائے، لیکن جب کوئی نہ آیا تو میں نے وہ شاپر اٹھا لیا اور گھر چلا آیا۔ بیوی اور ماں جی پیسے دیکھ کر حیران ہوگی۔ وہ پیسے لاکھوں میں تھے۔ کہنے لگی، کہیں سے چوری کر کے لائے ہو کیا؟ میں نے کہا، نہیں ماں جی، مجھے یہ شاپر راستے میں پڑا ہوا ملا ہے۔ 3 روز تک میں روزانہ وہاں پر جاتا اور انتظار کرتا کہ آخر یہاں پر کوئی ان پیسوں کو ڈھونڈنے والا آیا ہے یا نہیں، لیکن جب کسی نے بھی ان پیسوں کے بارے میں نہیں پوچھا تو وہ پیسے مجھ پر حلال ہو چکے۔ میں تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا۔ ان سے میں نے اپنی ایک کریانے کی دکان کھولی۔ دھیرے دھیرے اس میں برکت ہوئی اور وہ سپر سٹور بن گیا۔
میں ماہانہ اچھی خاصی رقم کمانے لگا تھا۔ میری غربتیں جھڑ چکی تھیں۔ وہ رقم جو مجھے اس شاپر میں ملی تھی، جب رقم میرے پاس جمع ہوگی تو میں نے اس رقم کو غریب، مسکین، یتیم بچوں میں بانٹ دیا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا دیا کہ میں نے کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا، اور آج تک اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے غریبوں، مسکینوں، بیواؤں، یتیموں کے گھروں میں ماہانہ راشن ڈلواتا ہوں کہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ کرم کس کے صدقے کیا۔ پھر ایک ایسے انسان سے ملا جو پراپرٹی کا بزنس کرتا تھا۔ میں نے کچھ پیسہ اس کے ساتھ انویسٹ کیا، اور وہاں سے بھی مجھے میری امیدوں سے کہیں زیادہ لاکھوں میں منافع ہوا۔ اس طرح پھر میں نے اپنا ذاتی پراپرٹی کا کام شروع کر دیا، اور اس کے ساتھ دیگر دوستوں کے ساتھ مل کر مختلف جگہوں پر پیسہ انویسٹ کیا، خاص طور پر بحریہ ٹاؤن میں، جو کہ پاکستان کے مختلف شہروں میں قائم کیا گیا ہے۔ نہ جانے لوگ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں، لیکن خدا گواہ ہے، میں نے کوئی چوری ڈاکہ کر کے اتنا پیسہ نہیں بنایا۔ میں نے انتہا سے زیادہ غربت دیکھی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیشہ عروج کو زوال اور زوال کو عروج ضرور دیتی ہے۔ میں آج جو کچھ ہوں، یہ صرف اس ذات کے کرم نوازی اور میرے والدین کی دعا ہے۔ میں نے زندگی میں کبھی کسی کے راستے میں کانٹے نہیں بکھیرے، ہمیشہ ہر ایک کے ساتھ اچھا کیا ہے، اور نہ ہی کبھی کسی کے ساتھ حسد کیا ہے۔ میری آپ سب کو یہی نصیحت ہے کہ آپ جو بھی کام کرتے ہیں اسے محنت سے کریں، ہمت نہ ہاریں، اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا جو کچھ بھی ہے اس پر ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی خواہشات کو ضرور پورا کرے گا انشاءاللہ۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہر آنے والی اس طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو ناظرین، اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔